बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत ऑफिशियल टीवी के नाजरीन को खुश आमदीद कहते हैं अपने चैनल में। तो आज की वीडियो के अंदर हम इंडिया और चीन के तल्लुकात के हवाले से बात करेंगे, सरहदी कशीदगी के हवाले से बात करेंगे। इंडिया और चीन के तल्लुकात सरहदी कशीदगी के बावजूद दोनों ममालिक के दरमियान 100 अरब डॉलर से ज़्यादा की रिकॉर्ड तिजारत। इंडिया और चीन के तल्लुकात में उतार चढ़ाव के दरमियान एक ऐसी खबर सामने आई है जिससे ज़ाहिर होता है कि इस खित्ते में दोनों ममालिक के तजारती तल्लुकात मज़ीद गहरे होते जा रहे हैं। रवां साल इंडिया और चीन के दरमियान दो तरफ़ा तजारत 100 अरब डॉलर से तजावज़ कर चुकी है, लेकिन दोनों तरफ से इस पर ज़्यादा बात नहीं की जाती है। इसकी वजह वाज़ेह है कि मशरकी लद्दाख में सरहदी कशीदगी के बाद से दोनों ममालिक के दरमियान तल्लुकात इंतहाई नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। इंडियन खबर रसा एजेंसी PTI के मुताबिक ये दो तरफ़ा तजारत जो सन 2001 में 1.83 अरब अमरीकी डॉलर थी, वो रवां साल के 11 माह में बढ़कर 100 अरब डॉलर तक पहुंच गई है। ये दोनों ममालिक के कारोबार के लिए एक बड़ा मौका है, क्योंकि दोनों ममालिक ने अपनी तजारत के लिए तल्लुकात को बेहतर किया है। कितनी तजारत हुई है ये नीचे चीन के जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कस्टम्स GAC के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इंडिया और चीन की बाहमी तजारत 114.263 अरब डॉलर्स रही है, जिसमें जनवरी और नवंबर 2021 के दरमियान 46.4% इजाफा हुआ। चीन के लिए इंडिया की बरामदात 26.358 अरब डॉलर तक पहुंच गई है, जिसमें हर साल 38.5% का इजाफा हुआ है, और चीन से इंडिया की दरामदात 87.905 लगभग 87,905 अरब डॉलर तक हो गई है, जो कि 49% इजाफा है। एक जानब दो तरफ़ा तजारत 100 अरब डॉलर से तजावज़ कर गई है, तो दूसरी तरफ इन 11 महीनों के दरमियान इंडिया का तजारती खसारा भी तेज़ी से बढ़ा है। तजारती खसारे का मतलब ये है कि इंडिया ने चीन को जितना सामान फ़रोख्त किया है, इससे ज़्यादा ख़रीदा है। तजारती खसारा इंडिया के लिए इंतहाई तशवीशनाक है, जो बढ़कर 61.547 अरब डॉलर्स हो गया है, तकरीबन 61,547 अरब डॉलर्स हो गया है। रवां साल इसमें 53.49% का इजाफा हुआ है। तजारती खसारे पर इंडिया की तशवीश के बावजूद अमली तौर पर इस रिकॉर्ड को वर्चुअल दर्ज किया गया है। बहरहाल इसमें कोई जश्न नहीं मनाया जा रहा, क्योंकि मशरकी लद्दाख में सरहदी कशीदगी जारी है, और इसकी वजह से दोनों ममालिक के तल्लुकात पहले से ज़्यादा सुस्त हैं। रिकॉर्ड तिजारत पर सवालात और नाजुक तल्लुकात। दफाई तज्ज़ियाकार ने इस तजारती हुजम के मतलब ट्वीट करते हुए दोनों ममालिक के दरमियान कारोबार में इजाफे पर सवाल किया है। अपनी ट्वीट में मोदी हुकूमत चीन की जानब से सरहदी तजावज़ात के बावजूद सन 2021 में चीन के साथ तजारत में 50% इजाफे का जवाब कैसे पेश करती है, ये कहना है ट्वीट के अंदर चेलानी का, जिसमें जनवरी और नवंबर के दरमियान चीन के हक में 61.5 अरब डॉलर का
اضافہ ہوا جو کہ موجودہ مالی سال میں انڈیا کے کل دفاعی اخراجات کے تقریباً برابر ہے۔ گزشتہ سال 5 مئی کو انڈیا اور چین کے درمیان سرحدی کشیدگی شروع ہوئی تھی، جس کے بعد دونوں ممالک کے درمیان پینگونگ جھیل کے علاقے میں پرتشدد فوجی جھڑپیں ہوئیں اور دونوں ممالک کے متعدد فوجی مارے گئے تھے۔ رفتہ رفتہ دونوں ممالک نے اپنے علاقوں میں کئی ہزار فوجی اور بحری فوجی ساز و سامان کی تعیناتی کی ہے۔ کئی دور کی فوجی اور سفارتی بات چیت کے بعد دونوں فریقوں نے رواں سال فروری میں پینگونگ جھیل کے شمال اور جنوب میں اور اگست میں گوگرا کے علاقے میں پیچھے ہٹنا شروع کر دیا۔ 31 جولائی تک دونوں فریقوں کے درمیان مذاکرات کا 12واں دور ہوا۔ چند دنوں کے بعد دونوں افواج نے گوگرا میں اپنے ڈس انگیجمنٹ کا عمل مکمل کر لیا تھا اور اس خطے میں امن و امان کی بحالی کے لیے انتہائی اہم قرار دیا گیا۔ پہاڑی علاقے میں لائن آف ایکچوئل کنٹرول LAC کے ساتھ دونوں فریقوں نے 50 سے 60 ہزار فوجیوں کو تعینات کر رکھا ہے۔ اس تنازع کی صورتحال میں امید کی سب سے بڑی کرن WMCC ورکنگ میکانزم فار کنسلٹیشن اینڈ کوآرڈینیشن تھی، جس کے تحت دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ اور اعلیٰ فوجی کمانڈرز رابطے میں رہے اور کشیدگی کو قابو میں رکھا۔ لداخ کی سرحد کے قریب کشیدگی نے دونوں ممالک کے درمیان تجارت کے علاوہ باقی تمام تعلقات کو ٹھپ کر دیا تھا۔ اس کے بعد دونوں ممالک کی رائے کیا تھی؟ رواں سال نومبر میں سنگاپور میں ایک پینل مباحثے میں انڈیا کے وزیر خارجہ جے شنکر نے کہا تھا کہ انڈیا اور چین اپنے تعلقات میں خاص طور پر خراب دور سے گزر رہے ہیں، کیونکہ بیجنگ نے متعدد کارروائیوں کے ساتھ معاہدوں کی خلاف ورزی کی ہے، جس کے لیے اس کے پاس ابھی تک کوئی ٹھوس جواب نہیں ہے۔ لداخ سرحدی کشیدگی کا واضح حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنے تعلقات کے خاصے خراب دور سے گزر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت سے ایسے اقدامات کیے ہیں جن سے معاہدوں کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور ان کے پاس ابھی تک کوئی ٹھوس جواب نہیں ہے، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ کچھ سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہ ہمارے تعلقات کو کس طرف لے جاتے ہیں، لیکن اس کا جواب دینا ان کا کام ہے۔ چین میں انڈیا کے سابق سفیر کرم مصری نے بھی اس مسئلے کو اجاگر کیا۔ 6 دسمبر کو اپنے ورچوئل الوداعی پروگرام کے دوران چینی وزیر خارجہ کے سامنے مصری نے کہا تھا کہ موجودہ چیلنجز کے سبب انڈیا چین تعلقات کی عظیم صلاحیت کو شکست ملی ہے۔ لداخ کشیدگی کا ذکر کرتے ہوئے مصری نے جنوری سن 2019 میں مصری نے انڈیا کے سفیر کا عہدہ سنبھال لیا تھا۔ انہیں یہ ذمہ داری اس وقت ملی جب دونوں ممالک سفارتی کوششوں کے ذریعے سن 2017 کے ڈوکلام تنازع سے باہر آئے تھے۔ یہ تعطل سن 2018 میں ووہان میں PM مودی اور چینی صدر کے درمیان پہلی غیر رسمی سربراہی ملاقات اور سن 2019 میں انڈیا کے شہر چنئی میں ہونے والی دوسری کانفرنس کے طویل مدتی ترقی کے ایجنڈے کے بعد ختم ہوا۔ تاہم پھر مشرقی لداخ میں کشیدگی شروع ہو گئی تھی۔